बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू मानसरा पुख्तो एकेडमी। मिनवालो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ज़ मोहम्मद मोहसिन पुख्तो एकेडमी चेयरमैन दे वक्ता सुसरा मानसरा पुख्तो एकेडमी ऑफिशियल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल ना मुखातिब मानसरा पुख्तो एकेडमी डेर स्टूडेंट्स और जमुन कतुन की आवरिदुन की मिनवालो पुख्तो एकेडमी ग्रुप के दा पैगामुन अमुंग ताज़ा कर दी कि 2 जून 2022 एसएस और लेक्चरशिप BPS 17 पुख्तो पर्चे MCQs बाने वीडियो जोड़ के तासो मिने और खलूस पवजा नंदा वीडियो जोड़ेगी तो कतुन को आवरिदुन को तादा जमुन पैगाम दे चे पुख्तो अदब और तारीख सरा रिलेटेड पाते के दो दपारा जमुन चैनल सब्सक्राइब के मनना राजे उस वीडियो पगाड़े जू स्क्रीन मान्यता सुतकारी पोस्ट लेक्चरार इन पश्तो BPS 17 हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट टाइम यो घंटा टोटल मार्क्स 45 15 साल वक्त नेगेटिव मार्किंग दे के नकीगी पर सलोरो के दा यो सम जवाब इंतखाब उकरे यानी दा कम चे पेपर दे दा हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट न जुड़ेगी और दे वक्त यो घंटा दा और टोल मार्क्स 15 साल वक्त भी यानी 45 भी और दे के नेगेटिव मार्किंग बना कीगी। नेक्स्ट पुख्तो लेक्चरशिप एंड SS पेपर क्वेश्चन 45 मार्क्स 45 यानी क्वेश्चन दे के 15 साल वक्त भी और मार्क्स हम 15 साल वक्त भी। डेट 2 जून 2022 MCQs यानी 2 तारीख लकुम जे पुख्तो पेपर शवे दे आगे MCQs बाने दी वीडियो की खबरी की। क्वेश्चन 1 उड़ूमे क्वेश्चन दे स्क्रीन में इता सुतहकारी अदब सदे दा यो किताब दे ता किताब चा निकल दे मुंग सरा सलोर ऑप्शन न दी। ऑप्शन ए यो हमना, ऑप्शन बी यार मफहूम, ऑप्शन सी सहर यूसुफज़ई, ऑप्शन डी राज वली शाह खटक। मिनवालो अदब सदे दा किताब सहर यूसुफज़ई दे लिहाजा ऑप्शन सी दुरुस्त जवाब दे। नेक्स्ट क्वेश्चन तहकीक और तनकीद द डैश लिख दे। ऑप्शन ए यो हमना, ऑप्शन बी मोहम्मद आज़म, ऑप्शन सी सैदुल्लाह जान बर्ग, ऑप्शन डी राज वली शाह। मिनवालो दा किताब बुनियादी तौर सरा साबर शाह साबर निकल ले लिहाजा साबर शाह साबर ऑप्शन मुंग सरा न दे लिहाजा ऑप्शन ए दुरुस्त जवाब दे यो हमना। नेक्स्ट क्वेश्चन रहमान बाबा दौलत शायर द डैश लिख दे। ऑप्शन ए यो हमना, ऑप्शन बी मोहम्मद आज़म, ऑप्शन सी दोस्त मोहम्मद कामिल, ऑप्शन सी परेशान खटक। मिनवालो रहमान बाबा दौलत शायर दा किताब मोहम्मद आज़म दे लिहाजा ऑप्शन बी मुंगसरा दुरुस्त जवाब दे। नेक्स्ट क्वेश्चन सड़की द डैश मजमुआ दा। ऑप्शन ए यो हमना, ऑप्शन बी ड्रामे, ऑप्शन सी अफसाने, ऑप्शन डी शेरी। सड़की आया अफसानो मजमुआ दा, ड्रामे दा, शेरी दा, यो हमना दा। सड़की बुनियादी तौर सरा मुंगसरा शेरी मजमुआ दा लिहाजा ऑप्शन डी दुरुस्त जवाब दे। नेक्स्ट क्वेश्चन स्कुंडारे द डैश शेरी मजमुआ दा। यो हमना, ऑप्शन बी अशरफ मफतूम, ऑप्शन सी सैफ रहमान सलीम, ऑप्शन डी मोहम्मद आज़म। मिनवालो स्कुंडारे अशरफ मफतूम शेरी मजमुआ दा लिहाजा ऑप्शन बी दुरुस्त जवाब दे। नेक्स्ट क्वेश्चन अली खान
پدیش هجری کې زیږیدلی و. علي خان د پښتو ادب یو ښه شاعر لیکوال و. سوال کې تپوس کی چې دا کوم هجری کې پیدا شوی دی. څلور اپشنونه دي. اپشن اے یو هم نه، اپشن بی 1200، اپشن سی 1190 هجری، اپشن डी 1150 هجری. مینوالو دغه څلور اپشنونو کې اپشن डी درست جواب دی. یعنی علي خان 1150 هجری کې زیږیدلی دی. د دې پیدایش نیټه 1150 ده، لہذا اپشن डी موږ سره درست جواب دی. نیکسٹ کوشچن، پال زبور عجم پښتو ترجمه ډیش کړی ده. اپشن اے یو هم نه، اپشن بی تقویم کاکا خیل، اپشن سی کریم حق کاکا خیل، اپشن डी حمزه شینواری. مینوالو دغه اپشنونو کې اپشن بی درست جواب دی. اقبال زبور انجم تقویم حق کاکا خیل ترجمه کړی ده. اپشن بی درست جواب. نیکسٹ کوشچن، دا ضرب کلیم جباړه دیش کړی ده. یعنی ضرب کلیم ترجمه چا کړی ده؟ سوال کې تپوس کی. نو اپشن اے تقویم حق کاکا خیل، اپشن بی یونس، اپشن سی طلحان، اپشن डी خالق زیاد. مینوالو دغه اپشنو کې اپشن اے درست جواب دی. تقویم حق کاکا خیل دا ضرب کلیم ترجمه کړی ده. نیکسٹ کوشچن، پښتو ګرامر ډیش لیکلی دی. دا یو کتاب دی. دا کتاب چا لیکل دی؟ اپشن اے عبدالقافی دی، اپشن بی تقویم کاکا خیل، اپشن سی رحمت شاہ سائل، اپشن डी محمد اعظم اعظم. مینوالو پښتو ګرامر کتاب تقویم کاکا خیل لیکل دی، لہذا اپشن بی درست جواب دی. نیکسٹ کوشچن، ډی شهاب الدین غوري تر څنګ جنګېدلی و. یعنی شهاب الدین غوري سره کوم یو څنګ کې جنګېدلی و؟ نو اپشن اے یو هم نه، اپشن بی ملک یار غرشین، اپشن سی امیر کروڑ، اپشن डी بیت نکا. مینوالو دغه اپشنو کې اپشن بی درست جواب دی، ملک یار غرشین. نیکسٹ کوشچن، سرتور فقیر خپل نوم څه و؟ اپشن اے یو هم نه، اپشن بی سرزانی خان، اپشن डी عبداللہ خان، اپشن سی سید اللہ. دیکھیں اپشن डी درست جواب دے. نیکسٹ کوشچن، مشالونه دا چا کتاب دے؟ اپشن اے اجمل خټک، اپشن بی شیر علی باچا، اپشن سی رحمت شاہ سائل، اپشن डी نور البشر نوید. نو دا کتاب نور البشر نوید دے، لہذا اپشن डी درست جواب دے. نیکسٹ کوشچن، سپینا لپٹا دیش افسانہ دا. یعنی سپینا لپٹا چا لیکلی دا نا؟ سوال کی تپوس کی. آپشن اے سید رسول رسا، آپشن بی ڈاکٹر امیر تنہا، آپشن डी ڈاکٹر خالق زیار، آپشن डी ڈاکٹر صابر شاہ صابر. سپینا لپٹا صابر شاہ صابر افسانہ دا، لہذا آپشن डी درست جواب دے. نیکسٹ کوشچن، توبۃ النصوح پښتو ته ژباړلی و. دا یو ناول دی. دا ناول پښتو ته چا ترجمه کړی ده؟ موږ سره څلور اپشن دي. اپشن اے محمد یوسف کاکا خیل، اپشن بی وقار علی شاہ کاکا خیل، اپشن سی گل محمد بیتاب، اپشن डी میاں سیب گل کاکا خیل. مینوالو دا ناول پښتو ته محمد یوسف کاکا خیل ژباړلی او ترجمه کړی ده، لہذا آپشن اے درست جواب دی. نیکسٹ کوشچن، دا پښتو لومړی ناول دی. یعنی پښتو لومړی ناول کوم یو دی؟ څلور اپشنونه دي. اپشن اے وینو جام، اپشن بی نتیجہ عشق، اپشن سی کنڈا جینے، اپشن डी بنزے. نو د دې اپشنونو کې اپشن بی درست جواب دی، نتیجہ عشق دا پښتو لومړی ناول دی. اپشن بی درست جواب. نیکسٹ کوشچن، ڈیش پښتو افسانے بانی دے.
یعنی پښتو افسانې بانی څوک دی؟ څلور آپشنونه دي. محمد یوسف کاکا خیل، آپشن بی حبیب گل کاکا خیل، راحت زخیلی، همیش خلیل. نو د دې آپشنونو کې آپشن سی درست جواب دی، راحت زخیلی پښتو افسانې بانی ګڼل کېږي. نیکسٹ کوشچن، د قیامت نښه د ډیش افسانه ده، یعنی قیامت نښه د افسانه چا لیکل دی؟ څلور آپشنونه دي. اسلم خټک، میر مهندي شاه مهندي، شمس القمر اندیش، گل باچا الفت. مینوالو دغه آپشنونو کې آپشن डी درست جواب دی، میر مهندي شاه مهندي لیکل دی قیامت نښه افسانه. نیکسٹ کوشچن، مات بنگڑی د ډیش افسانه ده؟ زیتون بانو، پروین، دوست محمد کامل، کلندر محمد. مینوالو دغه آپشنونو کې آپشن اے درست جواب دی، مات بنگڑی افسانه زیتون بانو لیکلې ده. نیکسٹ کوشچن، د کاڼې اوښکې د ډیش لیک دی، یعنی د کاڼې اوښکې کتاب دی، دا چا لیکل دی؟ آپشن اے شاد محمد، آپشن بی عبداللہ جان، آپشن سی درویش دورانی، آپشن डी خورشید اقبال خټک. کاڼې اوښکې کتاب خورشید اقبال خټک لیکل دی، لہذا آپشن डी درست جواب دی. نیکسٹ کوشچن، عرفان د محمد د ډیش لیک دی؟ آپشن اے مولوی احمد، آپشن بی محمد نواز طاہر، آپشن سی اکرام اللہ گیران، آپشن डी سید رسول رسا. مینوالو دغه آپشنو کې آپشن بی درست جواب دی، محمد نواز طاہر عرفان محمد کتاب لیکل دی. نیکسٹ مینوالو دا شل کوشچنو کوم چې پیپر کې راغلی وو، کوم ایم سی کیو چې پاتې شو، هغه انشاءالله نیکسٹ ویډیو کې زر اپلوډ کو. دغه الفاظ نه تاسو مال اجازه راکړئ. والسلام.